बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। आज मैं आपको दुरूद पाक की बहुत सारी बातें बताऊंगी, आपके साथ शेयर करूंगी। आज की इस वीडियो में हम एक ऐसा पैगाम सुनने जा रहे हैं जो दिलों को बदल देता है, ज़िंदगियों को रोशन कर देता है और हमारी दुनिया और आखिरत को संवार देता है। ये पैगाम है दुरूद पाक की फ़जीलत और एक बहन की ईमान अफरोज़ कहानी। अच्छा, अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फ़रमाया, ए ईमान वालों, अपनी आवाज़ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ पर बुलंद ना करो, वरना तुम्हारे अमाल बर्बाद हो जाएंगे और तुम्हें ख़बर भी ना होगी। ये आयत हमें ये सिखाती है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतराम ईमान का हिस्सा है। अगर कोई मामूली सा दिल में भी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़ैसले को पसंद ना करे तो इसका ईमान ख़तरे में पड़ जाता है। तो अल्लाह ताला ने जो फ़रमाया, अल्लाह ताला की जो बातें हैं वो बेशक सच हैं। दुरूद पाक जब हम पढ़ते हैं तो हमारी ज़िंदगियाँ इसलिए आसान होती हैं क्योंकि हम अल्लाह पाक के महबूब से मोहब्बत कर रहे होते हैं, उनसे मोहब्बत का इजहार कर रहे होते हैं। दुरूद शरीफ से हर एक की ज़िंदगी बदली है, सब की ज़िंदगियों में सुकून आया है, सब की ज़िंदगियों से परेशानियाँ ख़त्म हुई हैं। तो दुरूद शरीफ हमारे लिए एक अनमोल तोहफ़ा है। यानी अल्लाह और उसके फ़रिश्ते भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं और मोमिनो तुम भी दरूद और सलाम भेजो। जब कोई मुसलमान दरूद शरीफ पढ़ता है तो उसका नाम फ़रिश्ते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश करते हैं। एक दरूद के बदले में अल्लाह ताला 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, 10 गुनाह माफ़ फरमाता है और 10 दर्जे बुलंद कर देता है। तो आप सोचें कि अब जब रोज़ाना बार बार दुरूद शरीफ का विर्द करते हो तो अल्लाह ताला की कितनी रहमतों का नज़ूल आप पर होता है। जब रहमतें आप पर बरस रही होती हैं, गुनाह आपके माफ़ हो रहे होते हैं और आपकी ज़िंदगियाँ इसलिए आसान हो रही होती हैं क्योंकि अल्लाह ताला की रहमतों का मुसलसल नज़ूल होना, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र करम होना, तो आपकी ज़िंदगी ज़रूर आसान होगी। चाहे आप जौन सी भी मुश्किल में, बड़ी से बड़ी परेशानी में क्यों ना हो, आपकी ज़िंदगी के सारे मुश्किलात अल्लाह ताला ज़रूर हल करेंगे। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, जुमेरात की शाम से जुम्मे की शाम तक तुम्हारे दरूद बराह रास्त मेरे सामने पेश किए जाते हैं। यानी ये वक्त ख़ास है। अगर हम जुम्मे के दिन ज़्यादा से ज़्यादा दरूद पढ़ें तो हमारी दुआएं कबूल होती हैं और बरकतों के दरवाज़े खुल जाते हैं। आप हर वक्त दरूद शरीफ पढ़ते हो, सारा दिन पढ़ते हो, आपका पहुंचता है दरूद पाक, लेकिन जुमेरात और जुम्मा एक ख़ास दिन होता है तो आपके दरूद पाक पहुँचे जाते हैं। अब आइए सुनते हैं कि ऐसी बहन की कहानी जिसने दरूद शरीफ की बरकत से अपनी ज़िंदगी बदल ली। ये बहन एक आम मुसलमान घराने से ताल्लुक़ रखती थी। ज़िंदगी के मसाइल बहुत ज़्यादा थे, परेशानियाँ भी थी, दुख भी बहुत ज़्यादा थे और दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। कम नहीं हो रही थी लेकिन बहुत ज़्यादा होती जा रही थी। ये हर वक्त बस परेशान रहती थी, एक बोझ सा होता था, बेसुकूनी होती थी और मुश्किलात का एहसास था और सोचती थी कि अब क्या करूं मैं इस ज़िंदगी से, मैं परेशान हूँ। तो जब उसने दुरूद पाक के फ़वाइद सुने, दुरूद पाक की फ़जीलतें सुनी कि दुरूद पाक की वजह से ज़िंदगी बदलती है, दुरूद पाक एक खूबसूरत रास्ता है, तो इस बहन ने दुरूद पाक को कसरत के साथ पढ़ना शुरू किया। ख़ास तौर पर जुम्मा के दिन कसरत के साथ पढ़ा करती थी क्योंकि इन्होंने किसी नसीहत पर अमल किया। दिन रात चलते फिरते, उठते बैठते भी दुरूद शरीफ पढ़ती थी। इनकी बस आदत बन गई थी। कुछ ही दिनों में इनकी ज़िंदगी में हैरत अंगेज़ तब्दीलियाँ आने लगी जो नामुमकिन थी। जो मुश्किलात नामुमकिन लगते थे कि ये कभी भी ख़त्म नहीं होंगे, जो मुश्किलात इसको लगते थे कि ये हमेशा मेरी ज़िंदगी में रहेंगे, वो आसान नहीं होंगे क्योंकि मैं बहुत कोशिश कर चुकी हूँ। लेकिन जब दुरूद शरीफ को पढ़ना शुरू किया तो इस बहन की ज़िंदगी बदल गई, इस बहन की ज़िंदगी में खुशियाँ आ गई।
دل کو سکون اور روح کو سکینہ نصیب ہوا۔ گھر کے حالات جو تھے وہ خوبصورت ہوتے گئے، سنورتے گئے، رزق میں برکت آتی گئی۔ گھر میں جو مسئلے مسائل تھے وہ آہستہ آہستہ کر کے ختم ہو رہے تھے۔ یہ بہن خود بھی کہتی ہیں، مجھے یوں محسوس ہوتا ہے کہ درود شریف میرے لیے ایک ڈھال بن گیا ہے۔ جب بھی کوئی پریشانی آتی ہے میں درود پڑھتی ہوں اور اللہ تعالیٰ اس پریشانی کو رحمت میں بدل دیتا ہے۔ اور واقعی میں درود پاک ایک ایسا نور ہے کہ جب ہم درود شریف کا ورد کرتے ہیں تو ہمارے اوپر جو مصیبتیں، جو پریشانیاں آئی ہوتی ہیں وہ ساری کی ساری ٹل جاتی ہیں۔ اگر کوئی مصیبت آنے والی ہوتی ہے، کوئی پریشانی آنے والی ہوتی ہے تو درود پاک اور استغفار جب آپ ورد کرتے ہو تو اس کا ہدیہ کیا کرو، آنے والی ساری مصیبتیں، پریشانیاں رحمت بن کر بدل جاتی ہیں۔ یہ واقعہ ہم سب کے لیے سبق ہے کہ درود شریف محض الفاظ نہیں ہیں بلکہ زندگی بدل دینے والا ایک خوبصورت نسخہ ہے۔ حضرت مولانا فیض الحسن رحمۃ اللہ جمعہ کے دن دنیاوی باتیں چھوڑ دیتے تھے اور صرف درود شریف کا ورد کرتے تھے۔ جب ان کی وفات ہوئی، وفات کے بعد 2 مہینے تک ان کے کمرے سے خوشبو آتی رہی۔ یہ بھی ثابت کرتا ہے کہ درود شریف دنیا اور قبر دونوں میں راحت کرتا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ جب ہم پریشان ہیں، اپنی زندگیوں سے تھک گئے ہیں، ہم اپنی زندگیوں میں مشکلات میں، تکلیفوں میں اتنے زیادہ مصروف ہیں کہ جب ہم درود شریف کا ورد کرتے ہیں تو ہمیں اپنی زندگی میں سکون نصیب ہوتا ہے، پریشانیاں ختم ہوتی نظر آتی ہے، بند راستے کھلتے نظر آتے ہیں، دشمن جو ہیں وہ دوست بن جاتے ہیں۔ تو یہ سب درود پاک کی ایک خوبصورت تحفہ ہے، ایک خوشبو ہے جس کی وجہ سے ہمارے مشکلات آسان ہوتے ہیں، ہمارے گناہوں کو بخش دیا جاتا ہے۔ تو ہم سمجھتے ہیں یہ سب صرف اس دنیا میں ملے گا، نہیں، ہمیں یہ سب کچھ قبر میں بھی اتنا کچھ ملے گا، آخرت میں بھی اتنا کچھ ملے گا کہ ہم خود بھی حیران ہوں گے۔ ہماری زندگیاں آسان کر دی جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ کی جو ہمارے اوپر رحمتوں کا نزول ہے وہ اتنا زیادہ ہوتا جائے گا۔ ہم اگر صرف درود پاک کا ورد کریں گے اور کسی چیز کا ہم ورد نہیں کرتے تو آہستہ آہستہ درود پاک کی برکت سے ہم سب گناہوں سے دور ہوتے جائیں گے، ہم سے پریشانیاں ختم ہوتی جائیں گی، اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہوں گے، اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہوگا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جب ہمارا درود پاک پہنچے گا، روزانہ پہنچے گا، دن میں اگر ہم 100 کی تعداد میں، ہزاروں کی تعداد میں پڑھتے ہیں، چھوٹا سا درود شریف پڑھتے ہو تو آپ یقین مانو فرشتے بار بار کہتے فلاں کا بیٹا، فلاں کی بیٹی نے آپ کے لیے تحفہ بھیجا ہے۔ چاہے ہم جس بھی حالت میں پڑھتے ہیں، جس طرح بھی پڑھتے ہیں، ہمارا درود پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچتا ہے، ضرور پہنچتا ہے اور ان کا جواب بھی آتا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائی، درود شریف ہماری زندگیوں کا سب سے قیمتی خزانہ ہے۔ یہ ہماری دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ ہے، گناہوں کی معافی کا وسیلہ ہے اور قبر میں نور کا سامان ہے۔ ہم بس درود شریف پڑھتے جائیں، اپنی زندگیوں کو اللہ کے حوالے کریں، اپنی زندگی میں جتنی بھی پریشانیاں ہیں، جتنی بھی تکلیفیں ہیں ان کو اللہ کے حوالے کریں۔ کچھ عرصے تک آپ درود شریف کو پڑھیں اور اپنی زندگی کا کمال دیکھیں۔ بس دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کثرت کے ساتھ درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے، ہمارے گھروں کو سکون عطا فرمائے، ہمیں دنیا اور آخرت کی کامیابی عطا فرمائے۔ جب آپ درود شریف پڑھو گے تو آپ خود بخود گناہوں سے دور ہوتے جاؤ گے۔ آہستہ آہستہ جب دو انسان بھی اگر آہستہ آہستہ دوستی رکھے تو ان کی دوستی بڑھتی جا رہی ہوتی ہے۔ فار ایگزامپل اگر بہنیں ماں اور بچے جب ایک جگہ رہتے ہیں تو ایک گھر میں ایک محبت ہوتی ہے، کوئی کسی کو تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا، اگر وقتی لڑائی ہوتی ہے تو وہ ختم ہو جاتی ہے۔ تو درود شریف بھی ایسا ہی ہے، جب آپ روزانہ پڑھو گے تو اس سے آپ کی دوستی ہو جائے گی اور درود شریف اپنے پڑھنے والوں کو کبھی بھی مایوس نہیں ہونے دیتا۔ بس درود شریف پڑھتے رہیں اور محبت سے پڑھیں، لگن کے ساتھ پڑھتے رہیں،
یہ درود پاک ہی آپ کا اصل دوست ہے، جو آپ کو ہر پریشانی سے نکالے گا، ہر مصیبت سے نکالے گا اور آپ کی زندگی میں سکون لے آئے گا، اور آپ کو اتنا کچھ اللہ تعالیٰ عطا کریں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے۔ جو آپ مانگ رہے ہو اس سے بھی زیادہ ملے گا۔ بس پابندی کے ساتھ پڑھیں اور روزانہ پڑھیں اور کثرت کے ساتھ پڑھیں، توجہ سے پڑھیں، پھر آپ اپنی زندگی میں دیکھیں انشاءاللہ۔